अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एरीज़ यानी बुर्ज हमल के बारे में कि 16 मार्च से 22 मार्च का हफ्ता एरीज़ के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए बड़ा मायने खेज साबित होने वाला है क्योंकि प्लैनेट्स की पोजीशन ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों पर गहरे असरात डालेगी। सन इस वक्त पाइसिस में मौजूद है जो आपके लाशऊरी मामलात, रूहानियत और अंदरूनी सोच को एक्टिव करेगा, जबकि मरकरी भी इसी ज़ोडिएक साइन में होने की वजह से आपकी सोच में गहराई, मनसूबाबंदी और माजी के मामलात पर गैर फिक्र की कैफियत पैदा कर सकता है। मार्स, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, आपको एनर्जी, हिम्मत और अमल की कुव्वत देगा, जबकि वीनस आपको समाजी ताल्लुकात और माली मामलात में नरमी देता नजर आता है और जुपिटर इल्म, हिकमत और किस्मत के दरवाज़ों को आहिस्ता आहिस्ता खोलने की तरफ इशारा कर रहा है। इस वीक में सैटर्न की पोजीशन आपको जिम्मेदारी, नज़्म ज़ब्त और संजीदा फैसलों की तरफ माइल करेगी, जबकि मून की पोजीशन पूरे हफ्ते आपके जज्बात में उतार चढ़ाव पैदा कर सकती है, जिसकी वजह से किसी दिन आप खुद को पुरएतमाद महसूस करेंगे और कुछ दिन अंदरूनी सोच गालिब आ सकती है। ओवरऑल प्लैनेट्स की पोजीशन इस बात की निशानदेही करती है कि ये वीक जल्दबाजी की बजाय हिकमत, मनसूबाबंदी और अंदरूनी बसीरत के साथ फैसला करने का है। अगर एरीज आप लोग अपने जज्बात पर काबू रख पाए तो इस वीक को आप बड़ी मजबूती के साथ गुजार सकेंगे। कैरियर के हवाले से बात करें तो एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए मेहनत और तवज्जो का है। बहुत से एरीज अफराद को काम के मैदान में नई रिस्पॉन्सिबिलिटी या अहम जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। अगर आप किसी इदारे या कंपनी में जॉब करते हैं तो इस वीक में आपकी कारकर्दगी पर नज़र रखी जाएगी। इसलिए एरीज, ज़रूरी होगा कि आप अपने काम में संजीदगी, वक्त की पाबंदी और पेशावराना अंदाज को बरकरार रखें। बाज़ एरीज अफराद को ऐसा महसूस हो सकता है कि उन पर जिम्मेदारियों का दबाव कुछ ज़्यादा है, लेकिन हकीकत में यही मुस्तकबिल में तरक्की या एतमाद हासिल करने का ज़रिया बन सकता है। जो एरीज अफराद गवर्नमेंट इदारों में जॉब करते हैं उनके लिए ये वीक बड़ा इम्पोर्टेंट है। बस आप लोगों ने सब्र और हिकमत अमली के साथ चलना है, क्योंकि बाज़ औक़ात छोटी सी गलती भी आपके लिए बड़े मसाइल का शिकार कर सकती है आपको। अगर आप जॉब की तलाश में हैं, वो एरीज जो मुलाजमत की तलाश में हैं, उनके लिए ये वीक पॉजिटिव खबरें लेकर आता नज़र आता है। ख़ास तौर पर अगर आपने हाल ही में किसी इदारे में अप्लाई किया था तो ये वीक आप लोगों के लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा। जो एरीज अफराद फ्रीलांसिंग, ऑनलाइन वर्क या तख्लीकी शोबों से वाबस्ता हैं, उनको भी नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलती नज़र आती हैं। कैरियर के मैदान में एरीज, ये वीक इस बात की तरफ इशारा करता है कि मुस्तकिल मिजाजी और मेहनत के ज़रिए आप अपनी पोजीशन को बेहतर बना सकते हैं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो एरीज, ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात रवैया इख्तियार करने का है। अगरचा आमदन के मौके मौजूद हैं, लेकिन साथ ही अखराजात में इजाफा भी देखने को आ रहा है। इसलिए ज़रूरी है कि अभी से अपना बजट बना लें और गैर ज़रूरी अखराजात से बचने की कोशिश करें। बाज़ एरीज अफराद को इस वीक में पुराने माली मामले या अदायगी के हवाले से भी अच्छी खबर मिल सकती है। कोई रुकी हुई रकम वापस मिलेगी या अगर किसी को कर्ज दे रखा था वो वापस मिलता नज़र आता है। बिजनेस करने वाले एरीज अफराद इस वीक में अच्छी पार्टनरशिप हासिल करते नज़र आते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो तिजारत, ऑनलाइन बिजनेस या सर्विसेज के शोबे में काम करते हैं या उनका ऐसा बिजनेस है तो उन्हें नए क्लाइंट्स, नए कनेक्शन मिलते नज़र आते हैं। लेकिन कारोबारी फ़ैसलों में एरीज बचना ज़रूरी है, क्योंकि बाज़ औक़ात जज्बाती या फौरी फ़ैसला माली नुकसान का बाइस बन सकता है। और अगर आप किसी पार्टनरशिप बिजनेस में हैं तो शफाफियत और वाज़ेह गुफ्तगू बहुत इम्पॉर्टेंट होगी। किसी भी किस्म की गलतफहमी पैदा होने से खुद को भी बचाएं और दूसरों के साथ अपने मामलात को क्लियर रखें ताकि आने वाले वक्त में आपको मुश्किल ना हो। जायदाद और प्रॉपर्टी के मामलात में ये वीक अच्छा रहेगा। बाज़ अफराद ज़मीन, मकान या प्लाट के हवाले से मालूमात हासिल करने या किसी मुमकिन डील पर गौर करने की तरफ भी जा सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा एरीज के किसी भी कानूनी या माली मुआहदे से पहले मुकम्मल तहकीक करें और जल्दबाजी से बचें।
لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو ایریز یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محبت کے معاملات میں جذباتی ہو سکتا ہے۔ جو لوگ پہلے سے کسی ریلیشن میں ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنے ریلیشن کو مزید مضبوط کرنے کا ہے۔ بعض اوقات مصروفیت یا روزمرہ کے دباؤ کی وجہ سے تعلقات میں ایریز دوری پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے اگر آپ کے ریلیشن شپ میں کہیں دوری ہے یا فاصلہ ہے یا جیون ساتھی کے ساتھ پچھلے کچھ عرصے سے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو یہ ویک ان معاملات کو بہترین کرنے کے لیے پازیٹیو معاملات بنا رہا ہے۔ کوشش کریں کہ نرمی سے اور سمجھداری سے معاملات کو لے کر چلیں۔ بعض ایریز افراد کو اپنے شریک حیات کے ساتھ کسی اہم فیصلے یا منصوبے پر بات چیت بھی کرنی پڑ سکتی ہے، جیسے گھر، مالی معاملات یا فیوچر کی پلاننگ۔ اور جو ایریز افراد سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ ہفتہ سماجی رابطوں کے حوالے سے دلچسپ ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے کسی دوست کی محفل میں، کسی تقریب یا کسی سوشل پلیٹ فارم پر کسی نئی شخصیت سے آپ کی ملاقات ہو جائے جو آگے چل کر آپ کے لیے امپورٹنٹ ثابت ہو۔ لیکن ایریز جلد بازی میں فیصلہ کرنے کی بجائے بہتر ہوگا کہ آپ وقت لے کر کسی بھی نئے ریلیشن کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اوور آل یہ ویک ریلیشن شپ میں توازن، برداشت اور کھلے دل سے بات چیت کرنے کا ہے۔ سوشل لائف کے حوالے سے دیکھیں تو ایریز اس ویک میں آپ لوگ کافی ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ دوستوں کے ساتھ ملاقاتیں، مشترکہ سرگرمیاں آپ کے موڈ کو بہتر بنانے میں مدد دیں گی۔ اگر آپ پچھلے کچھ عرصے سے مصروفیت یا ذہنی دباؤ کی وجہ سے سوشل لائف سے کچھ دور ہو گئے تھے تو اب دوبارہ لوگوں سے ملنے جلنے کا موقع بنے گا۔ بعض ایریز افراد کسی پرانے دوست یا ساتھی سے بھی رابطہ کرتے نظر آتے ہیں جس سے پرانی یادیں تازہ ہوں گی۔ سوشل میڈیا یا آن لائن پلیٹ فارم کے ذریعے نئے کنیکشن بنتے نظر آتے ہیں، لیکن ایریز ضروری ہے کہ آپ اپنی ذاتی معلومات اور جذبات کو ہر ایک کے ساتھ کھولنے کی بجائے احتیاط اور سمجھداری سے کام لیں۔ اوور آل یہ ویک سوشل لائف کے حوالے سے پازیٹیو لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے بہترین ہے۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو ایریز اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک توجہ اور محنت کا تقاضا کرتا نظر آتا ہے۔ اگر آپ کسی امتحان، ٹیسٹ یا مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں تو ایریز اسٹوڈنٹس یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بڑے بہترین معاملات بنا رہا ہے۔ بعض اسٹوڈنٹس کو یہ احساس ہوگا اس ویک میں کہ انہیں اپنی توجہ منتشر ہونے والی چیزوں سے دور رہ کر پڑھائی پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ یہ ویک ممکن ہے کہ آپ کو کسی استاد، سینئر یا کسی ایسے شخص سے رہنمائی عطا کرے جو آپ کی تعلیمی مشکلات کو دور کر سکے۔ جو اسٹوڈنٹس اعلیٰ تعلیم، اسکالرشپ یا بیرون ملک تعلیم کے خواہش مند ہیں ان کے لیے بھی معاملات بڑے بہترین چل رہے ہیں۔ یہ وقت ایریز اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کے لیے منصوبہ بندی، مستقل مزاجی اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ اپنی تعلیمی میدان میں آگے بڑھنے کا ہے۔ اگر آپ ان چیزوں کو فالو کر پائے تو یہ ویک اسٹڈی کے حوالے سے آپ لوگوں کے لیے بڑا بہترین رہے گا۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو ایریز یہ ویک آپ لوگوں کے لیے اوور آل اچھا ہے، لیکن اس کے باوجود احتیاط ضروری ہوگی۔ بعض ایریز افراد کو جسمانی تھکن، نیند کی کمی یا ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر وہ مسلسل کام یا مصروفیت میں الجھے ہوئے رہے تو اس لیے ضروری ہوگا کہ آپ اپنی روزمرہ معاملات میں توازن پیدا کریں۔ مناسب نیند اور مناسب آرام کو نظر انداز نہ کریں۔ متوازن غذا، پانی کا زیادہ استعمال اور ہلکی ورزش آپ کو صحت مند رکھنے میں آپ کی بھرپور مدد کرے گی۔ اور اگر بات کریں وارننگ زون کے حوالے سے تو ایریز اس ویک میں جلد بازی میں فیصلے کرنا، غیر ضروری بحث و تکرار اور مالی معاملات میں لاپرواہی آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ کسی بھی اہم معاملے میں جلدی کی بجائے سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں، کیونکہ یہی رویہ آپ کو ممکنہ مشکلات سے بچا سکتا ہے۔ سفر یا گاڑی چلاتے ہوئے خاص احتیاط کریں۔ اس ویک میں کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا فتح یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اسم مبارک آپ کے دل کو سکون عطا کریں گے اور رزق اور کامیابی کے دروازے کھولیں گے۔ اوور آل یہ ویک ایریز آپ لوگوں کو یہی پیغام دے رہا ہے کہ اگر آپ اعتدال، صبر اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ زندگی کے معاملات کو آگے بڑھائیں گے تو آنے والے دنوں میں بہتر مواقع اور کامیابیاں آپ کا مقدر بنیں گی۔ سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے۔ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنا ہی آپ کے معاملات بہترین ہوں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل
بہرحال کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔